कलीमुल्लाह। आज हम बात करेंगे कि क्या तुर्की में प्रॉपर्टी खरीदने के लिए ये वक्त बेहतरीन है। मुझे क्यों जल्द अज जल्द तुर्की में प्रॉपर्टी खरीद लेनी चाहिए। क्या तुर्की की हुकूमत अपनी पॉलिसी बदल सकती है। ये सब जानने की कोशिश करेंगे। हमारे साथ हैं अली अकबर साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, क्या हाल है। वालेकुम अस्सलाम कलीमुल्लाह, मैं ठीक हूँ। आपका क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह सर, मैं भी ठीक हूँ। सर आप हमें बताएं कि क्या तुर्की में प्रॉपर्टी खरीदने के लिए ये वक्त बेहतरीन है। जी कलीमुल्लाह, ये बहुत अच्छा टाइम है और ये बहुत अच्छा आपका क्वेश्चन है। बहुत शुक्रिया सर आपका। और दूसरा ये कि आज का टॉपिक बहुत अहम है। अगर हम देखते हैं, बहुत से लोग ये देखते हैं कि बहुत से लोगों ने प्लान किया कि वो टर्की में प्रॉपर्टी ख़रीदना चाहते हैं। तो हमने जैसे एक वीडियो बनाई कि आप लोगों को पूरे साल में किन महीनों में टर्की में प्रॉपर्टी ख़रीदनी चाहिए। तो ये इस वक्त दिसंबर का महीना चल रहा है और उसके बाद जनवरी है, फरवरी है, मार्च है। मार्च के एंड तक जो होता है मौसम सर्द होता है। तो ये जो 4 महीने हैं, इन 4 महीनों का इन्वेस्टर जो होता है वो पूरा साल इंतज़ार करता है। मैंने कहा जो इन्वेस्टर है वो पूरा साल इंतज़ार करता है कि जब इकोनॉमिक एक्टिविटी जो होगी, यानी कारोबारी एक्टिविटी जो होगी वो कम से कम होगी, पैसे की रेल पेल ज़्यादा नहीं होगी, लेन देन ज़्यादा नहीं होगा और बड़ी अमाउंट में लोग कमा नहीं रहे होंगे, बिजनेस ट्रांजैक्शन बड़ी नहीं हो रही होंगी, उस वक्त मार्केट स्लो होगी। तो उस वक्त जो है बहुत से लोग अपनी प्रॉपर्टी सेल कर रहे होंगे किसी न किसी मजबूरी के तहत। तो वो उस वक्त फिर वो घर खरीदता है, प्रॉपर्टीज़ खरीदता है और उनको फिर होल्ड करता है 6 महीने तक, 8 महीने तक। कम से कम 6 महीने तक होल्ड करने के बाद वो उसे मार्केट में रीसेल कर देता है। और बहुत से लोग तो उसको साल या 1.5 साल तक भी होल्ड करते हैं। डिपेंड अपॉन ये उनका होता है एक पूरा कि 6 माह से लेकर 2 साल तक एक पूरा उन्होंने स्केच डिज़ाइन किया होता है कि जब उनको एक फेवरेबल रेट मिलता है प्रॉपर्टी को रीसेल कर देते हैं। अब इस वक्त एक तो ये है कि ये आपने जैसे कि देखा कि अभी मौसम सरमा जो है ये शुरू हो रहा है, विंटर सीज़न शुरू हो रहा है और सर्दी इस वक्त पड़ रही है और बहुत से इलाकों में बर्फ़बारी भी हो रही है। तो इस तरह से हमने देखा कि ये 4 महीने तो गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। और दूसरा ये है कि टर्किश लीरा जो है हिस्टोरिकली एक लोएस्ट पॉइंट पर है इस वक्त, यानी कि अगर हम देखें कि डॉलर के मुकाबले में टर्किश लीरा काफ़ी डेप्रिशिएट कर गया है। और ये जो 10% तकरीबन हम इसको अगर कहें कि 10% डेप्रिशिएट हुआ है टर्किश लीरा, यानी इसकी वैल्यू कम हुई है। तो इसी तरह से इन्फ्लेशन जो है यानी महंगाई जो है वो तकरीबन 10% बढ़ी है। तो ये महंगाई 10% बढ़ी और लीरा 10% कम हुआ, तो ये तकरीबन इस वक्त बराबर जा रहे हैं। तो अगर आप इस वक्त प्रॉपर्टी ख़रीदेंगे तो क्योंकि आप टर्किश लीरा में ख़रीद रहे हैं और आपने जितनी भी पेमेंट करना होती है वो टर्किश लीरा में ही करना होती है, तो इसका जो कॉमन मैन होता है, जो आम लोग होते हैं, उनको डॉलर, यूरो या पाउंड से इतनी गर्ज नहीं होती, उनको सिर्फ लीरा से गर्ज होती है। मसलन मेरा ये घर है तो मैं इसको कहूँगा कि आज से 2 साल पहले भी अगर मैं इसका 50 लाख मांग रहा था तो आज मैं 60 लाख मांग लूँगा। तो इस तरह से बहुत से लोग जो हैं वो इतना ज़्यादा जंप नहीं करते वैल्यूज़ में और वो देखते हैं, उनको टर्किश लीरा के हिसाब से आइडिया होता है कि मैंने इतने में सेल करना है। ठीक है, और ये एक मार्केट का होता है। और दूसरा ये कि इस वक्त जो मार्केट है वो एक स्लोएस्ट पॉइंट पे चल रही है। इन्वेस्टर जो उन्होंने अपना पैसा रोका हुआ है, ज़्यादातर इन्वेस्टर जो है। लेकिन इसमें मतलब मैं एक बुक में पढ़ रहा था तो वो ये कहता है कि जब किसी बाज़ार में सेल लगती है, जब किसी बाज़ार में या किसी मार्केट में सेल लगती है तो हर बंदा ख़रीदारी के लिए भाग जाता है कि आज 80% कम रेट पे, यानी 80% लेस रेट पे हमें चीज़ें मिल रही हैं। तो जिसने नहीं भी ख़रीदना होती वो भी ख़रीद रहा होता है। तो वो इसी तरह से कह रहा था प्रॉपर्टी की जो जब मंदी होती है, कोई भी ख़रीद नहीं रहा होता, तो तब आपको ख़रीदना चाहिए क्योंकि उस वक्त कम से कम रेट पे होता है। तो राउंड द ईयर जब प्रॉपर्टी, जब सब खरीद रहे हो तो उस वक्त ना खरीदें। जब कोई नहीं खरीद रहा या बहुत कम खरीद रहे हैं तो उस वक्त इन्वेस्टर खरीदता है और फिर वो तब बेचता है जब सब खरीद रहे होते हैं। तो जो अक्लमंद इन्वेस्टर होता है, जो इंटेलिजेंट इन्वेस्टर होता है, वो प्रॉपर एक स्ट्रेटजी के साथ चलता है, प्लानिंग के साथ चलता है। अगर आपने देखा हो कि आम शूटर जो होता है वो गोली चलाता है, लेकिन जो स्नाइपर होता है,
سنائپر گھنٹوں انتظار کرتا ہے کہ جب اس کا شکار اس کی رینج کے اندر اور اس کے بالکل پوائنٹ پہ آتا ہے تو وہ اس وقت جو ہے شوٹ کرتا ہے، اور سنائپر کی ایک گولی مس ہو جائے تو وہ اپنے آپ کو کبھی معاف نہیں کرتا۔ اس کو پتہ ہوتا ہے کہ یہ گولی اگر میری مس ہوئی ہے تو لیکن دشمن کی 100 گولیوں میں سے کوئی گولی مس نہیں ہوگی، تو وہ کیا کرتا ہے، ہمیشہ اپنا پوائنٹ جب اس کو 100% شیور ہوتا ہے، لیکن وہ اس کے لیے انتظار کرتا ہے 1 گھنٹہ، 2 گھنٹے، 3 گھنٹے، 4 گھنٹے۔ تو سنائپر اسٹریٹجی اس کو کہا جاتا ہے۔ یہ جو انویسٹمنٹ ہوتی ہے، جو انٹیلیجنٹ انویسٹر ہوتا ہے وہ مارکیٹ کے اندر بیٹھتا ہے، مارکیٹ کو آبزرو کرتا ہے، اور اس کو پتہ ہوتا ہے کہ مارکیٹ کا لائف سائیکل کیا ہے، کب مارکیٹ کا والیوم زیادہ ہوگا، کب مارکیٹ کا والیوم کم ہوگا، کب جو ہے زیادہ لوگ بائی کریں گے، کب جو ہے کم لوگ بائی کریں گے، اور اس حساب سے وہ جو ہے یہ جو ایموشنز ہے بائنگ اور سیلنگ کے، اور یہ سپلائی اور ڈیمانڈ کا جو سارا کھیل ہے، وہ اس کو بہت اچھی طرح سے ماسٹر کرتا ہے، سپلائی اور ڈیمانڈ کے کھیل کو۔ اور اگر آپ اس چیز کو سمجھ جاتے ہیں تو آپ ایک اچھے انویسٹر بن سکتے ہیں۔ تو اس حوالے سے آپ کو یہ سوچنے کی ضرورت ہے کہ یہ 4 مہینوں میں پراپرٹی کی ویلیو جو ہوتی ہے وہ کم ہوگی، سستی پراپرٹی ملے گی، لیرا اس وقت جو ہسٹوریکلی لو ریٹ پہ ہے، اور بہت سے جو لوکل انویسٹر ہیں یا ٹرکش انویسٹر ہیں وہ انویسٹ نہیں کر رہے۔ اب فورن جو ہے اگر آپ باہر سے ڈالر لے کر آتے ہیں تو آپ کو اس کے بدلے میں بہت اچھا لیرا ملے گا۔ جب آپ کو زیادہ لیرا ملے گا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ ایک اچھی پراپرٹی خرید سکیں گے، جو آپ 6 ماہ یا سال بعد اگر ریسیل بھی کرتے ہیں تو آپ کو بہت زیادہ منافع ہو سکتا ہے۔ تو اس حوالے سے ہم یہ کہیں گے دس از دا گولڈن ٹائم ٹو انویسٹ، لیکن انویسٹ کرتے ہوئے لیکن سے مراد ہے کہ آپ نے ریسرچ ضرور کرنا ہے، محنت ضرور کرنا ہے۔ ایک فارمولہ ہے کہ مطلب 100 میں سے 10 اور 10 میں سے 3 اور 3 میں سے 1 پراپرٹی بائی کرنا ہے۔ اب 100 پراپرٹیز دیکھیں، ان میں سے 10 فلٹر کر لیں اور ان 10 پراپرٹیز کو آپ وزٹ کریں، اور ان 10 پراپرٹی کو وزٹ کرنے کے بعد فزیکلی ان میں سے 3 پراپرٹی کو شارٹ لسٹ کریں اور ان کو پھر کمپیئر کریں کہ مجھے جو ہے اس میں کیا فائدہ ہے، کیا نقصانات ہیں، اور اینڈ پہ جو ہے آپ اپنے کاسٹ اینڈ بینیفٹ انالیسس کرتے ہوئے ایک پراپرٹی خریدیں۔ 100 کو دیکھا، ان میں سے 10 کو وزٹ کیا، جن 10 کو وزٹ کیا ان میں سے 3 کو فلٹر آؤٹ کر کے ان کا کاسٹ اینڈ بینیفٹ انالیسس کیا، اور اس کے بعد پھر ایک پراپرٹی آپ نے خریدنی ہے۔ اگر آپ زندگی میں اس طرح سے کام کریں گے تو بہت سی چیزیں اور بھی ہیں، لیکن یہ ایک سمپل سا تھم رول ہے جن کو آپ فالو کرتے ہوئے آگے بڑھے، ریسرچ کریں، مارکیٹ کے اندر پیسہ لگانے سے پہلے دیکھیں، اور رائٹ ٹائم کا انتظار کریں۔ جب آپ مطلب جیسے کہا جاتا ہے کہ جب لوہا گرم ہو تو تب چوٹ لگانی چاہیے، ٹھنڈے لوہے پہ چوٹ لگائیں گے تو آپ کی محنت ضائع ہوگی، اس طرح سے گرم لوہے پہ لگائیں گے تو آپ کی محنت جو ہے ضائع نہیں ہوگی۔ تو ٹائم جو رائٹ ٹائم ہوتا ہے اس وقت رائٹ ڈیسیژن کر لینا ہی ایک بہت ماہر اور اچھے انویسٹر کا یا ایک بزنس مین کا جو ہوتا ہے وہ آپ سمجھ لیں کہ ایکسپیرینس ہوتا ہے، اور وہی اس کی کامیابی کا بہت بڑا ایک سنہری اصول آپ اسے کہہ سکتے ہیں۔ جی سر، ماشاءاللہ بہت شکریہ سر، آپ نے بڑی تفصیل سے بتایا۔ جی جی سر میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ کیا ترکی کی حکومت سٹیزن شپ پیکیج ختم کر سکتی ہے؟ جی کلیم اللہ، یہ ایک بہت اچھا پوائنٹ ہے۔ جی سر۔ ہم نے پہلے بھی اس حوالے سے بات کی کہ ٹرکش گورنمنٹ پر بہت زیادہ اپوزیشن کا جو ہے اس وقت بہت زیادہ پریشر ہے، کیونکہ بہت سے رشین جو ہے وہ پراپرٹی خرید رہے ہیں انٹالیا میں، اور بہت سے جو ہے وہ دوسرے مطلب یورپین خرید رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ چائنیز جو ہے کیپاڈوجیا کے اندر اتنی زیادہ مقدار میں، اتنی زیادہ کوانٹی میں، اتنی زیادہ نمبرز میں انہوں نے گھر خریدے اور انویسٹمنٹ کی ہیں کہ ان کے لیے 2-2.5 لاکھ 3 لاکھ $5 لاکھ تو کچھ بھی نہیں ہے، مطلب وہ اتنے مطلب کروڑوں اربوں ڈالرز ان کے پاس پڑے ہوئے ہیں، تو یہ مطلب $5-10 لاکھ انویسٹ کرنا ان کے لیے کچھ نہیں ہے۔ تو ایک سیکنڈ پاسپورٹ ہونا جس کو وہ یوز کرتے ہوئے ایک پورے رشین سیکٹر کی مارکیٹ کو، اور ساتھ ہی ساتھ یورپین سیکٹر اور مڈل ایسٹرن سیکٹر، ان سب کو ایک جگہ سے، تو اس لیے جو چائنیز مینوفیکچرر ہیں وہ اپنی فیکٹریوں کا ایک یونٹ اگر چائنا میں ہے تو دوسرا یونٹ ٹرکی میں لگا رہے ہیں، ٹرکی میں بیٹھ کر وہ یورپ کو بھی سپلائی دیں گے، مڈل ایسٹ کو بھی اور رشین سیکٹر کو بھی۔ تو تینوں سائڈ سے اگر آپ یہ ٹرکی میں ہیں تو اوپر آپ نے یورپ کو سپلائی دی، نیچے پورے مڈل ایسٹ کو دی، اور ادھر آپ نے رشین سیکٹر میں دی، تو اب تینوں سائڈ پہ جو ہے وہ بزنس کر رہے ہیں، تو بہت زیادہ چائنیز جو ہے انویسٹمنٹ کر رہے ہیں، جس وجہ سے جو ہے یہ اپوزیشن کا بہت زیادہ ہے
کہ اپوزیشن یہ کہہ رہی ہے کہ اس پروگرام کو کلوز کیا جائے، کیونکہ اس سے معاشرے کے اندر جو ہے بہت زیادہ اب انفلکس ہو رہا ہے ایسے لوگوں کا، اور یہ ایک بیسیکلی ٹرکش جو ہے وہ ٹریڈیشن اور کلچر پر ایک حملہ ہے۔ تو اس حوالے سے جو گورنمنٹ جب 2023 میں نئے الیکشن ہو رہے ہیں تو ہو سکتا ہے کہ 2022 میں یا تو اس کو فریز کر دیا جائے، یا اس کی کوانٹٹی بڑھا دی جائے، $5 لاکھ کر دی جائے، یا پھر جو ہے اس کو سرے سے ختم ہی کر دیا جائے۔ تو یہ جو سٹیزن شپ ہے $2.5 لاکھ والی، یہ ہو سکتا ہے آنے والے سال 2 سال کے اندر اس کو دوبارہ سے جو ہے وہ ریویو کیا جائے، اور ہو سکتا ہے کلوز بھی کر دیا جائے۔ جی سر، ماشاءاللہ بہت شکریہ جی بھائی۔ سر۔ جیسا کہ ہم نے سٹیزن شپ کی بات کی تو میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا، کیا پراپرٹی ریزیڈنس کا قانون بھی بدل سکتا ہے؟ یہ بہت اچھا سوال ہے۔ دیکھیں کہ پراپرٹی ریزیڈنس میں تو آپ کو 5 سال ٹرکی میں رہنا پڑتا ہے، جی سر۔ ٹرکش لینگویج سیکھنا ہوتی ہے، ٹرکش ٹریڈیشنز کو سمجھنا ہوتا ہے، اور 5 سال کے بعد آپ کو جو ہے ایک تو سیکیورٹی کے حوالے سے بھی آپ کلیئر ہو جاتے ہیں، اور اس کے بعد پھر آپ کو ایک نیچرل پروسیس ہے، اور وہ تو پورے یورپ میں، امریکہ میں، پوری دنیا میں ایسا ایک سسٹم ہے۔ جی سر۔ تو وہ اس قانون کے بدلنے کی جو ہے وہ کوئی اس طرح سے چانسز بھی نہیں ہے، نہ ہی کوئی اس طرح سے کوئی خدشات ہیں۔ جو بدلا جا سکتا ہے کہ یہ جو امیڈیٹ 3 مہینوں کے اندر پاسپورٹ دیا جا رہا ہے، اس کے کیونکہ ایک تو سیکیورٹی کے بہت سے میٹرز ہیں، آپ اپنے ملک میں بھی بیٹھ کر پاسپورٹ لے سکتے ہیں۔ جی مطلب سر۔ آپ کے پاس $2.5 لاکھ $3 لاکھ ہے، آپ انویسٹ کریں اپنے لائر کے ذریعے، پاسپورٹ آپ کے گھر پہنچ جائے گا۔ تو وہ اس کو مس یوز بھی کیا جا سکتا ہے، اور بھی بہت سے سیکیورٹی کے حوالے سے بھی، اور باقی بہت سی چیزوں کے حوالے سے کلچرل ایشوز بھی ہیں۔ تو اس لیے اس کے جو ہے بند ہونے کے جو چانسز زیادہ ہیں۔ جی جبکہ سر۔ پراپرٹی ریزیڈنس جو ہے، تو ہم اپنے جو ہمارے بھائی جو دیکھ رہے ہیں، ہم ان کو یہ سجیسٹ کریں گے کہ آپ اگر افورڈ کر سکتے ہیں تو آپ $20,000 $30,000 $40,000 کا گھر خریدیں، یعنی 20 سے 40 یا 60 ہزار کا اگر پرانا لینا ہے تو آپ کو اس رینج میں مل جائے گا۔ جی سر۔ نیا جو ہے وہ آپ سمجھ لیں کہ 50 سے شروع ہو کر یا 60 سے شروع ہو کر آگے $1 لاکھ تک جاتا ہے۔ تو جو لوگ تو نیا گھر افورڈ کر سکتے ہیں دیٹس ویل، لیکن جو نہیں کر سکتے وہ پرانا بھی لے سکتے ہیں۔ جی پرانا سر۔ $20,000 $25,000 میں گھر لے کر اپنا اور اپنی فیملی کا ریزیڈنس لے سکتے ہیں۔ جیسے ان کو ریزیڈنس ملتا ہے اس کے بعد ان کو میڈیکل اور جو ایجوکیشن ہے وہ فری ہو جاتی ہے، اور وہ اپنا کوئی بھی بزنس شروع کر سکتے ہیں، یعنی ایز اے سیلف امپلائڈ بھی کام کر سکتے ہیں۔ بالکل صحیح ہو گیا تو سر۔ یہ ایک اچھی سہولت ہے، اس سے فائدہ اٹھانا چاہیے۔ جی سر، بالکل ٹھیک ہو گیا، بہت شکریہ سر آپ کا۔ جی سر میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ جو ہمارے بھائی ترکی میں سٹیزن شپ لینا چاہتے ہیں، یا پھر جو اپنی فیملی کو شفٹ کرنا چاہتے ہیں ترکی میں، آپ ان کو کیا مشورہ دیں گے کہ کیا اس وقت ان کو پراپرٹی لے لینی چاہیے؟ ان کو کوئی فائدہ ہوگا اس سے؟ جی کلیم اللہ، میں یہ کہوں گا کہ جو مجھے اندازہ ہے، یا میں 12 سال سے یہ ٹرکش کلچر میں آذربائیجان اور ٹرکی دونوں جگہ پہ ہم بزنس بھی کر رہا ہوں، رہ بھی رہا ہوں، اور یہاں کے پورے کلچر کو سمجھتا ہوں۔ تقریباً 5-10 ہزار ٹرکش لوگوں کے ساتھ ہمارا انٹریکشن ہے۔ جی سر۔ تو جہاں تک مجھے آئیڈیا ہے کہ میں نے بتایا کہ 2023 میں معاہدہ لوزان ختم ہو رہا ہے، اور ابھی جو ہے ٹرکی میں گیس کے ریزرو جو ہیں بہت زیادہ دریافت ہوئے ہیں، اور ٹرکی میں ایکسپلوریشن ہو رہی ہے تیل اور گیس کی۔ تو اس وقت جو ہے ٹرکی اپنا امپورٹ کرتا ہے $42 ارب کی صرف انرجی، یعنی تیل اور گیس۔ جی سر۔ ٹوٹل اس کی ایکسپورٹ ہے 180، کر لیں آپ، $180 ارب کی اس کی ایکسپورٹ ہے، جی سر۔ اور $220 ارب کی امپورٹ ہے، جس میں $42 ارب کی یہ آ جاتی ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر وہ امپورٹ جو ہے وہ ختم ہو جائے تو اس کی ایکسپورٹ بڑھ جائے گی۔ جی سر، بالکل۔ جب ایکسپورٹ بڑھے گی تو لیرا جو ہے ڈیفینیٹلی بڑھ جائے گا، ٹھیک ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ ٹرکی کے اپنا آئل اور گیس اتنا زیادہ ہوگا کہ اپنی ضروریات کے بعد وہ ایکسپورٹ بھی کر سکتا۔ جی سر۔ تو آنے والے وقت میں ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ٹرکی ایک تو سیلف سفیشینٹ ہے انرجی میں، اور دوسرا یہ کہ اس کی اس وقت جو ینگ جنریشن، جیسے پاکستان میں 60% پاپولیشن ینگ ہے، تو اسی طرح ٹرکش پاپولیشن بھی 60% ینگ ہے۔ جی اور سر۔ پھر وہاں پر اسمال انڈسٹری بہت زیادہ ہے، برسا ہے، دینیزلی ہے، مرسن ہے، گازی انتب ہے، سیمسون ہے، مختلف شہروں کے اندر، ازمیر ہے، جو اس کے علاوہ استنبول کے سراؤنڈنگ میں بہت زیادہ انڈسٹری، اسمال انڈسٹری بہت زیادہ ہے، ینگ جنریشن ہے، اسمال انڈسٹری ہے، جیوگرافیکلی بہت اچھی لوکیشن پر ہے، آپ وہاں بیٹھ کر مڈل ایسٹ کو، یورپ کو اور رشیا کو ہر جگہ پر ایکسپورٹ کر سکتے ہیں۔ تو یہ سارے فیکٹرز بتاتے ہیں کہ ٹرکی کا جو فیوچر ہے وہ بہت برائٹ ہے۔
بالकुल सर اب इंशाल्लाह। यहाँ पर बहुत से लोग ये कहते हैं कि देखें उसका यूनान के साथ इशू चल रहा है, देखें उसका शाम के साथ इशू चल रहा है, देखें यूरोप आज ये करता है, अमेरिका कल ये करता है। तो भाई जंग तो जब से मैं पैदा हुआ हूं ना, मैंने देखा है कि दुनिया में जंग लगी हुई है, ठीक है। बिल्कुल सर। और दुनिया में किसी ना किसी कोने में कहीं ना कहीं पर जंग हमेशा ही थी, और जंग तो आज भी हो रही है, आज भी हो रही है। अगर हम देखें तो 5th जनरेशन वार हो रही है, 5G की वार हो रही है। मतलब जंग तो इस वक्त भी दुनिया के किसी न किसी नुक्कड़ पे लगी हुई है। लेकिन हमें ये मामलात जो है, हमें जंग की वजह से या इन मामलात को देखकर जीना तो नहीं छोड़ देते। बिल्कुल सर ऐसा ही। और ये जो सिचुएशंस हैं, ये जो प्रॉब्लम्स हैं, ये चलते ही रहते हैं। लेकिन इसके साथ साथ आप ये देखें कि इम्प्रूवमेंट्स हो रही हैं। टर्की ने आज़रबाईजान को हर तरह से सपोर्ट किया, पाकिस्तान ने सपोर्ट किया, और आज़रबाईजान ने अपना इलाका आज़ाद करवा लिया। जी सर। अब आगे टर्की स्ट्रांग हो रहा है, एनर्जी उसकी अपनी हो रही है। उसके बाद जो है यूरोप जो है इस वक्त चाइना के बाद दूसरा बड़ा डिपेंड जो कर रहा है वो टर्की के ऊपर कर रहा है। यूरोप का 80% जो है वो सप्लाई टर्की से जाती है। अब यूरोप टर्की पर पाबंदी कैसे लगा सकता है कि जबकि उनके सारे इन्वेस्टर्स के पैसा टर्की में लगा हुआ है, मिलें यहाँ पे लगी हुई है, यहाँ से चीज़ें तैयार होती हैं, यूरोप को खाना मिलता है, कपड़े मिलते हैं, होम अप्लाइंसेस मिलती हैं। वो कैसे कर सकते हैं जहाँ से उसकी सप्लाई आ रही है। बिल्कुल सर सही तो हो गया। अगर जितनी भी इस वक्त गैस जा रही है यूरोप को, या तो वो रशिया से जा रही है या वाया टर्की जा रही है। अगर सिर्फ इस सर्दी के मौसम में यूरोप की गैस बंद कर दी जाए ना, तो वो घरों में जम के मर जाएंगे, बिल्कुल ठीक है। सर ऐसा ही है। तो बहुत से लोगों को तो आइडिया ही नहीं है, लेकिन वो इधर उधर की बातें करके मीडिया को प्रोपोगंडा जो है, मीडिया तो ये एक कूजे के अंदर जो है ना, वो कहता है कि समंदर है एक छोटे से कूजे में, और ये इसमें बहुत बड़ा सैलाब आया हुआ है। मीडिया जो है इसकी बातों पे ना जाए, आप खुद रिसर्च करें, आप खुद देखें टर्किश इकॉनमी कहाँ पर खड़ी है। टर्किश पूरी जितना पूरे यूरोप की नेटो के अंदर सबसे बड़ी आर्मी टर्की की है, और सबसे स्ट्रॉन्ग इस रीजन के अंदर आर्मी टर्की की है। और उसके साथ साथ जो है शिप बिल्डिंग इंडस्ट्री टर्की की इतनी बड़ी है कि हद से ज़्यादा, उसकी गाड़ियों की इंडस्ट्री इतनी बड़ी है, कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री बहुत बड़ी है। उसके साथ साथ होम अप्लायंसेज इंडस्ट्री जो है पूरी दुनिया में इस वक्त जो है वो $20 अरब की सिर्फ होम अप्लायंसेज जो है वो एक्सपोर्ट कर रहा है। और ये जो जितने भी रीजनल कंट्रीज हैं इन सबको टर्की जो है एक मेजर एक्सपोर्टर कंट्री के तौर पर तकरीबन 50 से 60 मुल्कों को, दुनिया के 50 से 60 मुल्कों को मेजर एक्सपोर्टर के तौर पर प्रोडक्ट्स जो है सप्लाई कर रहा है। तो टर्की इकॉनमी एक बड़ी इकॉनमी है, और जिसके फंडामेंटल्स बहुत स्ट्रॉन्ग है। स्मॉल इंडस्ट्री, यंग जनरेशन, स्किल्ड जनरेशन, जियोग्राफिकली बहुत अच्छी लोकेशन पर है। उसको compete ही नहीं कर सकता, कोई नहीं कर सकता। और इंशाल्लाह ताला उसका फ्यूचर बहुत ब्राइट है। अगर आप बिजनेसमैन हैं तो आप इससे फ़ायदा उठा सकते हैं। आप नहीं उठाएंगे तो भाई ऑलरेडी अमेरिका से लोग आगे उठा रहे हैं, यूरोप से आगे उठा रहे हैं, रशिया से आके, चाइना से लोग आके इन्वेस्टमेंट करके उठा रहे हैं। आप अभी इस वक्त भी आप बहुत पीछे हो। पिछले साल 45,000 लोगों ने घर खरीदा, मतलब 45,000 घर बिके हैं। तो इसका मतलब ये हुआ इस साल जो है वो तकरीबन 60,000 घर बिक गए होंगे। तो इसका डाटा अभी आने वाला है साल के एंड पे। तो आप तो पहले ही दुनिया से बहुत पीछे हैं, आपको तो पहले ही इस बात का अंदाज़ा नहीं है कि दुनिया कहाँ पे पहुँच गई है। तो थोड़ा सा रिसर्च वर्क करें, इंशाल्लाह ताला उम्मीद है कि आपको ये बात समझ आएगी। हमारी ये जो हमें पता है हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं, मज़ीद आपको जो पता हो वो आप नीचे कमेंट में लिख दिया करें। इंशाल्लाह ताला हम आपको उसका रिस्पॉन्ड भी करेंगे, और हो सकता है उस पर कोई वीडियो भी बन जाए। आपके कमेंट से भी हमें रहनुमाई मिलती है। बहुत शुक्रिया। जी सर माशाल्लाह, बहुत शुक्रिया सर आपका भी, आपने बड़ी तफसील से जो है मेरा इस कॉन्सेप्ट को क्लियर किया है। बहुत शुक्रिया सर आपका। वेलकम। आप लोगों से मैं यही कहूँगा कि ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें और वीडियो को शेयर करें, ताकि जिन लोगों तक इन्फॉर्मेशन नहीं पहुँच रही उन तक भी पहुँच जाए। मज़ीद मालूमात के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि अगली वीडियो आपको मिल सके। अल्लाह हाफिज़।